بسم الله الرحمن الرحیم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دے، میں اسے جنت کی ضمانت دوں گا. ایک چیز ہے دو ہونٹوں کے درمیان، یہ زبان، اور دوسری دو ٹانگوں کے درمیان، شرمگاہ. ان دو چیزوں کی ضمانت پر جنت کی ضمانت ہے. اور یاد رکھیں، اکثر لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے اس زبان کی وجہ سے. یاد رکھیں، آج کل ہمارے معاشرے میں جو چیز سب سے زیادہ گناہوں میں استعمال ہو رہی ہے وہ زبان ہے.